السلام علیکم میری پاکستانی عربی، میری بچی، میری جان، میری پھول، تو نے میرے لیے دعا کی ہے کہ اللہ پاک آپ کو مدینے لے جائے، تو میں تیرے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے، اللہ پاک آپ کا شرم بڑھ رکھے، اور تو نے میرے اتنے خوشی دل کی دل لا کے دعا کی ہے، دل سے دعا کی ہے، تو انشاءاللہ تیری دعا اللہ پاک قبول کرے گا، انشاءاللہ میں ضرور مدینے جاؤں، اور تیرے لیے بہت دعائیں کروں گی کہ تو نے دل سے میرے لیے دعا کی ہے، اور میرا بچہ، میری جان، میرا بہت بہت سلام، آپ کو بہت بہت سلام، بہت بہت سلام، میرا سلام قبول کرنا میرا بچہ، تو میرے بچوں اور بچے بھی میرے لیے دعا کرتے ہیں پتر، اور میں آپ کی دعا کی امیدوار ہوں کہ انشاءاللہ تمہاری دعائیں اللہ پاک قبول کرے گا، اور میں ضرور مدینے جاؤں گی، پتر پاسپورٹ میں نے بہت آگے بنایا ہوا ہے، لیکن اللہ پاک کا حکم نہیں کہ میں چلی جاؤں، نہ کوئی کمی ہے، نہ کوئی اور کچھ ہے، بس مالک کا حکم نہیں کہ میں چلی جاؤں، لیکن آپ لوگوں کی دعاؤں سے، آپ جیسے بچے جس کے ہوتے ہیں، تو ان کی دعاؤں سے، ان بیٹوں کی دعاؤں سے، ان ماؤں بہنوں کی دعا سے ضرور جاؤں گی، ضرور جاؤں گی، انشاءاللہ ہمیں دعا تم لوگوں کے ساتھ ہے، میں صبح شام رات کو دعا کرتی ہوں، تاجد پڑھتی ہوں انشاءاللہ، تو دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو جو میرے ساتھ ہیں، میرے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور آتے ہیں میرے چینل پہ، تو میں سب کو دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ یہ میرے بچے جو ہیں ان کو ضرور کامیاب کرنا، اور ان کی خیال رکھنا، ان کی پرورش کرنا، کہ تاکہ میرے ساتھ ہیں، تو میں آپ لوگوں کو بہت دعائیں دیتی ہوں، میرا بچہ کبھی اردو میں بات کرتی ہوں، کبھی ان کو میں بات کرتی ہوں، تو خفا نہیں ہونا میرا بچہ میرے باتوں سے، کوئی بات بری لگی ہو تو میرے کو معاف کرنا میرا بچہ، اور آپ لوگوں کو بہت دعائیں دیتی ہوں، اللہ پاک آپ کو صحت دے. السلام علیکم دوستوں، امید کرتے ہیں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے، اور آج ہم آپ کو سکھا رہے ہیں جھٹ پٹ ریسیپی بھنڈی کی. ہم نے بھنڈی میں پیاز، ٹماٹر، سبز مرچ سب کچھ کاٹ لیا تھا کٹھا، اور امی بنا رہی ہیں بھنڈی ہے، اس میں گھی ڈال دیا تھا، گھی کو گرم کرنے کے بعد اس کو ہم نے ڈال دی ہے بھنڈی، اور اب اس میں ہم نے ڈالا ہے نمک، اور نمک کے بعد تھوڑی سی ہلدی ڈالیں گے، مرچ، سرخ مرچ نہیں ڈالی، وہ ہم نے سبز مرچ کاٹ لی ہے، سبزی میں اکثر ہم لوگ سرخ مرچ نہیں ڈالتے، صرف سبز مرچ ہی ڈالتے ہیں، اور اب اس کو ہم سارا مکس کر دیں گے، اور بغیر ڈھکن کے پکائیں گے تاکہ یہ لمبی نہ ہو، ہماری چھچڑ سی بھنڈی کھائی نہیں جاتی ہمارے گھر میں بالکل بھی، آپ لوگ بھی بنا کے ایک دفعہ ضرور ٹرائی کریں، یہ بہت اچھی بنتی ہے اور بلتی بھی بہت ہی جلدی ہے. اور اس بھنڈی کو ہم نے اب تیز آنچ پہ بنا رہے ہیں، یہ دیکھیں آپ، اس کو ہم 5-10 منٹ کے لیے چھوڑ دیں گے تاکہ یہ اچھی طرح سے پک جائے، پھر اس کے بعد ہم آپ کو فائنل لک اس کی دکھائیں گے انشاءاللہ. اب اور میرا جھاڑو ختم ہو گیا، اٹھا کے ڈسٹ بن میں ڈال دوں گی، گھر میں بچے وغیرہ نہیں ہیں تو اس لیے ہمارا کچرا نہیں ہوتا اتنا زیادہ، بڑے گندے کتنا گند بناؤں گے. میرا گھر ہو گیا صاف، یہ دیکھیں آپ، اب میں برتنوں کی چھنجی صاف کروں گی، پہلے ہاتھ دھوتی ہوں پھر برتنوں کی چھنجی خالی کرتی ہوں.
हैं, देखिए ये भी गंदा हो गया। और ये देखिए दोस्तों हमारी भिंडी की फाइनल लुक, भिंडी हो गई है तैयार। और साथ ही इस तरह मैं बना रही हूँ रोटी, अभी थोड़ी देर में मेहमान भी आ जाएंगे। और साथ ही हमने बनाया था जर्दा, ये देखिए जर्दा बनाया है, जर्दा। और ये शलजम, शलजम को एक और भी हम लोगों को इसका नाम पता है, उसका नाम इसको गोंगलू भी कहा जाता है। सलाद वगैरह भी बना लिए और भिंडी को हल्की आंच पे रखा हुआ ताकि ये गर्म रहे। और मैं रोटी बना लेती इतने में, क्योंकि वो आ जाते हैं तो सारे बच्चे बच्चे भी साथ होते हैं, बच्चे जब आ जाते हैं तो मैं तो बहुत ज़्यादा ही खुश होती हूँ, उनके साथ ही लग जाती हूँ। मैं क्या सारी घर वाले खुश होते हैं क्योंकि बच्चे आ जाते हैं तो रौनक हो जाती है। और मेरी रोटी भी हो गई है तैयार। लास्ट